اور آپ کی خدمت میں کیسے شاعر کو پیش کر رہا ہوں جو آج انہوں نے حاضری میں شاعری کا میعاد بھی ہے اور شاعری کی آبودی ہے اور شاعری کا وقار بھی ہے. میرے خاص انتظام میں الفاظ ہے کہ میں اس عظیم شاعر کا تعارف کرا سکوں, لیکن آئیے مرزا دبیر علی اللہ مقامہ کا ایک بند پیش کرتا ہوں اور زحمت سخن میں بھی سعادت حاصل کروں گا. آج زمین سے لے کر آسمان, مسکن مائن سے اوج ماہ تک, تخت سرا سے لے کر اوج سریا تک, اس دھرتی سے لے کر اس نیب و آسمان تک جو کچھ بھی ہے یہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا صدقہ ہے. جو کچھ بھی کائنات میں ہے, حدود کائنات سے باہر ہے, یہ اہل بیت اتھم السلام کی بنا پر ہے. مرزا دبیر علی اللہ مقامہ نے فرمایا کہ نقاش نقش کاتب و بدبار ہی ہو بنا, دیکھیے گا نقاش نقش کاتب و بدبانیوں بنا, بود و نبو ذات و صفت ہستی و فنا, آدم ملک زمین فلک گرد کیمیا, دنیا دی حدوس و قدم بندہ خدا, دنیا دی حدوس و قدم بندہ خدا, سب شاہد کمال شہ مشرقین ہیں, جب تک خدا کا ملک ہے مالک حسین ہے, سب شاہد کمال شہ مشرقین ہیں, جب تک خدا کا ملک ہے مالک حسین ہے, صبر و سکو کا ناز وہی دل کا چین ہے, مظلوم ہو کے بھی جو شہ مشرقین ہے, پوچھی متائے دامن اسلام جب کبھی, اسلام کہہ اٹھا میرا سب کچھ حسین ہے. آئی آزاد, میں بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ گزارش کر رہا ہوں شاعری کا شہزادہ یعنی محترم شہزادہ کل ریز رام گلی صاحب کی بارگاہ میں تشریف لائیں اور شامعین کو اپنے نودت خانے لہجے سے محسوس فرمائیں. صلوات پڑھیں مانگے. مطلب کہ وہ جو امام عصر علیہ السلام ہے, وہ جو امام عصر علیہ السلام ہے, جب تک خدا کا حکم ہے اس کو تمام ہے, جب اللہ کا حکم ہے. اب یہ مطلب سنیں گے, چونکہ امر یہ مطلب سنیں گے, کوفہ ہے میرا دل, ہو گیا سمجھ کا, کوفہ ہے میرا دل, نہ یہ دربار شام ہے, کوفہ ہے میرا دل, نہ یہ دربار شام ہے, کعبہ ہے اس میں مہدی دی کا قیام ہے. میں اندھیرا نہیں, ہر
سرنگار ہے اور نور شام ہے. ہوتا نہ وہ اگر تو بکھر جاتی کائنات. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہوتا نہ وہ اگر تو بکھر جاتی کائنات, قائم اسی کے دم سے سارا نظام, یہ سارا نظام ہے. اور جس ہاشمی قبیلے نے بدر و قمر ہوئے, جس ہاشمی قبیلے میں بدر و قمر ہوئے, قائم اسی قبیلے کا ماہ تمام. سبحان اللہ سبحان اللہ. جس ہاشمی قبیلے میں بدر و قمر ہوئے, قائم اسی قبیلے کا ماہ تمام ہے. سبحان اللہ. اور تیزی سے گامزن ہے ہر ایک شے فنا کی سم. سبحان اللہ. تیزی سے گامزن ہے ہر ایک شے فنا کی سم, غیبت کے بادشاہ کو لیکن دبان ہے. تیزی سے گامزن ہے ہر شے فنا کی سم, غیبت کے بادشاہ کو لیکن دبان ہے. اب قانون مصطفیٰ کے تحفظ کے واسطے, قانون مصطفیٰ کے تحفظ کے واسطے تسبیح فاطمہ, بدل لیں کہ نومان ہو کہ مالک و حنبل کہ شافعی, نومان ہو کہ مالک و حنبل کہ شافعی, سب لاپتا ہیں صرف ہمارا امام ہے. صدیوں سے سوچا ہوگا,
معصوم موجزا
حسین سے آگے شاد سبحان الله.
سنانو اندرو شمشیر سے ہوں کرو
بڑے ہی ادب احترام کے ساتھ حجت الاسلام المسلمین جانشین فقیہ اصل فقیہ اہل بیت علی جناب مولانا محمد موسیٰ صاحب کی بارگاہ میں ملتمس ہوں دعائے کلمہ سے محفل کے توقع اعلان صلوات پڑھیں محمد والے بڑا مطلب میں نے اپنا